अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, साथियों, भाइयों, मैं उस्ताद शहजाद भट्ट इटली से आपकी खिदमत में हाजिर। मैंने कहा था कि आप लोगों को हाई फ्लायर और लो फ्लायर में क्या फ़र्क है, किस तरह पहचाना जा सकता है बॉडी स्ट्रक्चर देख के। तो मैं आज आपको उसके बारे में कुछ मुफीद बातें बताऊंगा। कोशिश करूंगा कि आसान अल्फाज में आपको समझा सकूं। तो दोस्तों, हाई फ्लायर, पहले तो ये समझना चाहिए कि हाई फ्लायर कहते किसको हैं। हाई फ्लायर कबूतर उसको कहते हैं जो कबूतर उठे और बंद होके उड़े, आपकी निगाह से बंद हो जाए, दूर हो जाए, उसको कहते हैं हाई फ्लायर। जब वो निकले वो वापस आ जाए, रास्ते में खड़ा ना हो, जिसको आप कहते हो सामने रह के उड़ना, वो सामने रह के ना उड़े, आके बैठ जाए, ये है मुकम्मल प्योर हाई फ्लायर। और जो कबूतर सामने रह के उड़ेगा, तारा बन जाए, मैदान में आ जाए, नीचे आ जाए, उसको आप लो फ्लायर बोलोगे। अब देख के कैसे अंदाजा किया जा सकता है? कुछ लड़कों ने मुझे ये कहा कि सिंध में, मैं जानता भी हूँ जाती तौर पे भी, कि लोगों ने कुरान पे हरफ दिया हुआ है कि हम लो फ्लायर और हाई फ्लायर की मिक्सिंग नहीं करेंगे। तो ये बात उसी वक्त मुमकिन है जब बंदा पहले जान सके कि लो फ्लायर और हाई फ्लायर है क्या। तो हमारे पाकिस्तान में, इंडिया में, बांग्लादेश, ये एशियन ममालिक में अगर कोई जानता है तब वो ही बेहतर जानता है, या बता सकेगा। अक्सरियत ने अनजानपन में इतनी मिक्सिंग की है, इतनी मिक्सिंग की है कि इसका अंदाजा लगाना बहुत मुश्किल है। इसलिए मैंने पहली वीडियो में ये बात बताई थी कि इसका वसफ बताएगा, आपको शोर्टी देगा अपने वसफ से, उड़ के अपनी आदत से, कि क्या ये वाकई प्योर है। बाकी हम अंदाजे लगाते हैं बैरूनी कलर से, आंखों से। अब मेरे कुछ उस्ताज़ा भाइयों ने अलफ लिए हुए हैं कि जर्द आंख वाला, काली आंख वाला, सफेद आंख वाला, ये लो फ्लायर है, जबकि ये सरासर ज्यादती है। उन्होंने अपने साथ भी ज्यादती की और शिगिर्दों के साथ, क्योंकि कबूतर की आंख के कलर की वजह से नहीं आप कह सकते कि ये हाई फ्लायर है या लो फ्लायर है। अब मैं आपको इसकी एक मेन निशानी बता देता हूं, जिससे आपको अंदाजा हो जाएगा और आप लोग अपने अपने घरों में, अपने अपने खुड्डों में कबूतरों को चेक करें और देखें उनमें ये खसूसियत है। मैं कोशिश करूंगा आपको कि आज मैंने अपने बच्चे से कंप्यूटर पे कुछ तस्वीरें भी थ्रो आके लगाई हैं सामने, ताकि मैं कुछ बात के अलावा आपको कुछ दिखा सकूं उसमें डिफरेंस, तो फिर आप उससे बेहतर अंदाजा लगा लेंगे। लो फ्लायर और हाई फ्लायर में जो फर्क है, अगर मेरा बेटा आपको दिखा सके इधर, तो ये देखें, मैंने चंद कबूतरों की तस्वीरें लगाई हैं। ये अच्छे कबूतर हैं। ये कबूतर मेरा ख्याल है फैसलाबाद के किसी भाई का है। ये कबूतर देखें आप। अब आप इसकी ये साख देखें, आप इसकी ये साख देखें और इसकी आंख देखें। अब आपको मैं ये दिखाता हूं परिंदा, आप इसकी ये देखें साख और इसकी आंख देखें। इस तरह कुछ आंखें होती हैं जिनको हम मेंढक आंख भी कहते हैं। अच्छा, मैं ये वाजिया कर दूं कि मैं अच्छे और बुरे कबूतर की नहीं बात कर रहा, मैं लो फ्लायर और हाई फ्लायर की बात करने लगा, और फोकस उसी पर है। जो कबूतर लो फ्लायर होएगा उसकी आंख बाहर की तरफ होएगी और उसका सर खिंचा हुआ होएगा। जो कबूतर हाई फ्लायर होएगा उसका सर चिपटा होएगा, मोटा होएगा, आंखें अंदर को आएंगी। जैसा कि मैंने आपको ये कबूतर दिखाया। अब ये मिक्सिंग में है, बहुत आला कबूतर है, मेरा ख्याल है जीता भी है, किसी का चैंपियन कबूतर है। अब मैं आपको ये दिखाता हूं, ये देखें। अब ये कबूतर तो बंद आंख का है, लेकिन ये कबूतर बंद आंख की वजह से अगर कोई कह दे लो फ्लायर है तो ये गलत बयानी होगी। ये है कबूतर प्योरिटी में हाई फ्लायर जो बंद होकर उड़ेगा। अब इसकी ये चीज देखें और इसकी आंख देने की तरह, ये देखें इसकी, इस कबूतर की, और इसकी आंख देखें किधर है अंदर।
یہ دیکھیں اس کی، اور اس کی آنکھ دیکھیں کدھر ہے اندر. یہ کبوتر ہائی فلائر کبوتر ہیں اور انٹرنیشنل لیول پہ مانے گئے ہوئے ہائی فلائر ہیں. کسی بندے کی تصدیق کی ضرورت نہیں ہے ان کبوتروں کو. یہ کبوتر آ جاتے ہیں لو فلائر میں. اب پاکستان میں ہمارے بھائی آنکھوں کے کلر کی وجہ سے ان کو لو فلائر اور ہائی فلائر کہتے ہیں. میں اس کی مکمل تفصیل میں جاؤں گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے کبوتر کو ساخت بھی دی ہوئی ہے. اگر کوئی پہچانتا ہے تو پہچان رکھتا ہے تو مثلا جو کبوتر لو فلائر ہے، جب وہ اڑتا ہے نچلی سطح پہ تو وہاں پہ ٹمپریچر بہت مختلف ہے بنسبت جو ہائی فلائر کبوتر اڑتا ہے اس کے ٹمپریچر کے. یہ بھی ہم لوگ غلط بیانی کر رہے ہوتے ہیں کہ جب ہم 50 گرمی میں خود کھڑے ہوتے ہیں تو کہتے ہیں ہمارا کبوتر 50 گرمی میں اڑ رہا ہے. یہ غلط ہوتا ہے. وہ غلط اس لیے ہوتا ہے کہ کبوتر زمین پہ نہیں کھڑا، ٹمپریچر زمین پہ 50 ہے. ٹھیک ہے، سورج کی شعاع گرم نہیں ہے. اگر سورج کی شعاع گرم ہو تو وہ لکڑی پہ ریفلیکٹ کر کے اور گرمی بتاتی ہے، پتھر پہ اور، شیشے پہ اور، مٹی پہ اور، لوہے پہ اور اگر وہ دیکھا جائے تو خلا میں سے گزر کے آتی ہے. تو جیسے ہی ہم سفر کرتے ہیں تو جو بھائی یہ سفر کر چکے ہیں وہ دیکھ سکتے ہیں، اور وہ تو اپنی سیٹ کے سامنے ٹی وی لگاتا ہے، اس کو بھی چیک کر سکتے ہیں کہ جب کوئی 7-8 ہزار سے اوپر کی سطح پہ جاتا ہے نا جہاز، تو مائنس ہو جاتا ہے بڑا ٹمپریچر باہر. اگر سورج کی شعاع ہی صرف گرم ہو تو یہ ٹمپریچر راستے میں مائنس نہ ہو. یہ جس چیز کے اوپر پڑتی ہے ریفلیکٹ کر کے یہ اس حساب سے گرمی دیتی ہے. ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ کی یہ قدرت ہے. یہ جو کبوتر بہت زیادہ بلندی پہ جا کے اڑتا ہے نا، تو اس کی آنکھ جب اندر ہوئے گی تو وہ اس ٹمپریچر کی وجہ سے اس کو دیکھنے میں آسانی ہوتی ہے، تاکہ اس کی آنکھیں یا اس کو وہ ٹمپریچر بند نہیں کر سکتا. کیونکہ اگر 15 ٹمپریچر -15 ہو اور آپ پانی شیشے کے اوپر پھینکے تو وہ پانی نیچے نہیں گرتا، جم جاتا ہے اوپر. تو اللہ تعالیٰ نے اس پرندے کو جو ہائی فلائر ہے، اوپر جا کے اڑنے والا، اس کو ساخت بھی ایسی دی ہے. اگر ہم غور کریں تو ہم کو پتہ چل جائے گا کہ اس کی آنکھیں اندر کو ہیں. اور یہ جو لو فلائر کبوتر ہے، یہ کبوتر آنکھیں باہر کو ہیں اس کی، کیونکہ اس کی سطح کا بھی فرق ہے. یہ اس کے وجود میں باڈی سٹرکچر میں ایک مین آپ کو نشانی نظر آ جائے گی اور آپ کو پتہ چل جائے گا. اب جتنی مکسنگ ہوئی ہے اتنی ہی اس کی آنکھ باہر ہوئے گی. اس لیے لوگوں کو یہ نہیں پتہ چلتا اور ہم کہتے ہیں یہ سیال کوٹی ہے، آ جا کرتا ہے، تھلے تھلے رگڑتا ہے. وہ بھائی جو مرضی آپ اس کا مطلب بنا لو، جب آپ اس کے باڈی سٹرکچر کو غور سے اور بریکی میں دیکھو گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا. اب جو میں نے بات یہ آپ کو کہی ہے کہ ہائی فلائر بڑا اوپر جا کے اڑے گا اور اس کی آنکھ کی ساخت کا فرق اور جو نیچے اڑتا ہے اس کا فرق، اور ایک یہ بات میں نے آپ کو کہی ہے کہ ہم جھوٹ بول رہے ہوتے ہیں جب نیچے 50 میں خود کھڑے ہوتے ہیں کہتے ہیں. اب اس کا میں آپ کو واضح ایک ثبوت دکھاتا ہوں. ادھر دکھائیں بیٹا. یہ آپ کو میں یہ دیکھیں جی، جب زمین کی سطح سے اونچائی، یہاں پہ ٹمپریچر اور ہے، یہاں پہ اور ہے، یہاں پہ اور ہے، اور یہاں پہ برف جم جاتی ہے جی. اب آپ لوگوں کے پاس کوئی پیمانہ ایسا ہے جو آپ کو یہ بتائے کہ آپ کا کبوتر کس جگہ پہ اڑ رہا ہے؟ یہ پکی بات ہے کہ آپ ادھر کھڑے اور اگر ادھر گرمی ہے نا تو آپ یہ ٹیمپریچر کیلکولیٹ مت کرو جی. یہ دیکھیں جی، یہ میں نے نہیں بنایا ہے، یہ عالمی ادارے کا ہے. میرا خیال ان کا نام بھی لکھا ہے گا اوپر، یہ دیکھ لیں. تو اس بات سے بڑا ایزیلی اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ ان کبوتروں کی آنکھوں میں اور ان کے باڈی سٹرکچر میں کیا فرق ہے. باقی ان کا بدن بھی بتاتا ہے کہ یہ بڑا اڑنے والے ہیں اور ان کا بدن بھی بتاتا ہے کہ یہ بڑا اڑنے والے ہیں. یہ میں پہلے بتا دوں کہ یہ جو 4 کبوتر میں نے آپ کو دکھائے ہیں یہ سارے ہی چیمپئن کبوتر ہیں، ان میں لو لیول کا کبوتر کوئی نہیں ہے. اس لیے اچھا برا ہونا ایک اور چیز ہے، مکسنگ کہاں جا کے بڑی اچھی ہو جاتی ہے یہ اور چیز ہے. کس کو پسند ہے 4 گھنٹے بند رہے سامنے آ کے اڑے اور چیز ہے. میں نے آپ کو اس کا واضح فرق بتا دیا ہے. اور میرے بھائی یہ الف دینے سے اور لینے سے پرہیز کیا جائے، کیونکہ قرآن پاک کا مسئلہ ہے، اس کو بیچ میں لا کے تو گناہگار نہ ہوئیں اور نہ کسی کو کریں. یہ واضح فرق جو میں نے بتایا آپ لوگ اپنے اپنے کبوتروں میں جا کے دیکھنا کہ جو کبوتر بڑے سار کے ہوئیں گے اور ان کی آنکھیں اندر کو ہوئیں گی، دیکھنا ان کی ہائٹ میں، اور جو کبوتر سامنے آنکھیں اور باہر کو ہوئیں گی جن کی، ان کی ہائٹ میں